سب سے پہلے میں اپنے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس مقام پر اس نے مجھے پہنچایا، اپنی محنت اور حوصلے کا صلہ عطا فرمایا۔ اس کے بعد میں اپنے اساتذہ کرام، اپنے ماں باپ اور آئی سی ایم ایس اسکول مینجمنٹ کو کا مشکور ہوں کہ انہوں نے اپنی تعلیم و تربیت کے ذریعے ہماری آبیاری کی اور ہمیں اس مقام تک پہنچانے میں اپنا کردار ادا کیا۔ میں نے ملاکنڈ بورڈ میں سیکنڈ پوزیشن حاصل کیا۔ میں اپنی کامیابی کو اللہ تعالیٰ کی رحمت اور مہربانی سمجھتا ہوں، اور اس کے ساتھ اساتذہ کرام اور والدین کی دعاؤں کو سمجھتا ہوں۔ والدین، اساتذہ کرام نے ہمارے ساتھ بہت محنت کی، ہمیں بہت سے مواقع دلائے اور ہمیں موٹیویٹ رکھے، اور یہ سب میرے ماں باپ کی محنت اور ان کے دعا کی وجہ سے میں نے نمایاں پوزیشن حاصل کی، اور میں اپنے والدین کے بہت شکر گزار کی محنت کی وجہ سے میں نمایاں پوزیشن حاصل کر کی، اور خاص کر کے میرے والدین کی دعا کی وجہ سے میں نے پوزیشن حاصل کی۔ السلام علیکم، مائی نیم از لالین الطاف اینڈ آئی ایم فیلنگ ویری گریٹ رائٹ ایٹ دا مومنٹ۔ آئی ایم ویری مچ تھینکفل ٹو آلمائٹی اللہ ہو ہیز بلیسڈ می ود دس سکسیز، ہو ہیز گیون می دا چانس to be on the top, to be in the top 10. I'm very much thankful to my parents. I don't know, I have no idea if they are proud of having a child like me, but I'm very proud of having such parents.